औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहां हजरत इमाम मेहदी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हमें लातादाद रवायात मिलती हैं, वहीं एक और आम शख्सियत ऐसी है जिनका नाम और जिक्र तो हम अक्सर सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, लेकिन बेशतर उलमा के दरमियान उनके जिंदा होने पर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, और यह भी कि अगर वो जिंदा है तो आखिर कहां है, और क्या आखिरुज़्ज़मा या एंड ऑफ टाइम से पहले उनका भी कोई किरदार बनता है या ज़हूर होगा। ये शख्सियत हजरत खिज़र की। मुअर्रिखीन के नजदीक हजरत खिज़र के नाम और नस्ब से मुताल्लिक 10 से ज्यादा अक़वाल। उनका मशहूर तरीन नाम बलिया बिन मलकान, कुनियत अबुल अब्बास, और वो खिज़र के लक़ब से मारूफ हुए। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनका नाम खिज़र इसलिए रखा गया कि वो जब चमड़े की सफेद चटाई पर बैठे तो अचानक वो चटाई आपके पीछे से सब्जे की वजह से लहराने लगी। हजरत खिज़र किस दौर में गुजरे, इस बारे में बेशतर उलमा का इत्तेफाक है कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी थे। लेकिन क्या हजरत खिज़र फरिश्ते थे, वली थे या नबी, इस बारे में 3 अक़वाल मज़कूर हैं। पहला कौल तो यह है कि वो एक फरिश्ते थे जिन्हें इंसानी सूरत देकर दुनिया में भेजा गया। इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह और इब्न कसीर दोनों इस दावे को सख्ती से रद्द करते हैं, जबकि सूफिया की एक जमात का अकीदा है कि हजरत खिज़र एक वली थे। जनाबला में से अबू अली बिन इब्न मूसा रहमतुल्लाह अलैह और अबू बकर अब्बारी रहमतुल्लाह अलैह का यही अकीदा है, और उनके नजदीक सूरह कहफ में हजरत खिज़र और मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करदा वाक़या उनके अकीदे की दलील है। कई अफराद अक्सर अपने ज़ौम में नाउज़ुबिल्लाह वली को नबी या साहबा से बड़ा दर्जा देते, और ऐसा ही हकीम तरमिज़ी ने जब अपनी किताब खत्मुल औलिया में कहा तो औलिया कराम के, और लिखा ये उन्होंने कि औलिया कराम के आखिर में एक ऐसा वली आएगा जो साहबा कराम से अफजल होगा, तो उस पर तमाम मुसलमानों ने, तमाम उलमा ने इस तहरीर पे उन्हें शहर से बाहर निकाल दिया। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ सूफिया के बातिल और लादीनी अकीदे, यानी कि वली नबी से अफजल हो सकता है, उसको इंतहाई खूबसूरत अंदाज में रख दिया, और वो फरमाते हैं कि तमाम मुसलमानों का इजमा है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत खिज़र से अफजल है, और जिस तरह खिज़र को मूसा अलैहिस्सलाम पे फौकियत दी गई है, दी जाती है कुछ लोगों की जानिब से, वो बातिल है। जमहूर उलमा का ख्याल है कि हजरत खिज़र नबी नहीं, और बनी इसराइल के अंबिया जिन्होंने तौरात की पैरवी की और जिनका जिक्र कुरान शरीफ में मौजूद है, जैसा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम या हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, वो हजरत खिज़र से अफजल है। इस बात पर भी इजमा है कि हजरत खिज़र चूंकि नबी नहीं, इसलिए सहाबा कराम भी उससे अफजल है। हजरत खिज़र को ऐसे मसाइल का मालूम होना जिनका हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इल्म नहीं था, उन्हें अफजल नहीं करता। जिस तरह हुदूद परिंदे ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि जिस बारे में मुझे इल्म है आपको नहीं, अब क्या इस मकालमे से हुदूद परिंदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से अफजल करार पाया जा सकता है? हरगिज नहीं। इसी तरह वो लोग जो खजूरों की पैवनकारी में ज्यादा माहिर थे, मदीना मुनव्वरा में आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्हें ज्यादा अफजल नहीं कहा जा सकता। ज्यादा से ज्यादा ये बात कही जा सकती है कि हजरत खिज़र के पास इल्म कश्फ था, जो कि नबूवत के अज्जा में से एक है। कुरान शरीफ में हजरत खिज़र का वाक़या यूं बयां हुआ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत के इब्तिदाई दौर में यह हिदायत हुई कि कुछ देर एक शख्स से मुलाकात करो। मूसा अलैहिस्सलाम अपने खादिम, अपने साथी के साथ रवाना हुए और कहा कि मैं उस वक्त तक अपना सफर खत्म नहीं करूंगा जब तक मैं 2 दरियाओं के संगम में न पहुंच जाऊं। एक मछली हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ रख ली तल के, ताकि रस्ते में खाने के काम आए, और उसी मछली को निशानी बनना था कि किस मकाम पर उस शख्स से मुलाकात होगी जिसके बारे में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया है कि जाकर उससे मिलो। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दरियाओं के संगम पे पहुंचे तो वो मछली को फरामोश कर गए और मछली समंदर में जाके गिर गई। आगे जाके मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम से, अपने साथी से कहा कि कुछ थकान हो गई, जाके मछली ले आओ ताकि हम खा लें। खादिम ने कहा कि जब हम चट्टान के पास पीछे रुके थे तो मुझे मछली का ख्याल नहीं रहा था, और शैतान ने मुझे इस तरह गाफिल कर दिया था कि मछली अचानक अजीब तरीके से निकल के दरिया में चली गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि उसी मकाम की तो हमें तलाश थी। चुनाचे दोनों फिर वापस गए और वहां अल्लाह का एक खास बंदा उन्हें नजर आया। अल्लाह ताला ने जिसे खास रहमत अता की और खास इल्म अता किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुजारिश की कि उस शख्स से कहा कि आप मुझे इजाजत दें कि मैं आपके साथ कुछ रह सकूं और वो इल्म सीख सकूं जो आपके पास है।
حضرت خضر نے جواب دیا کہ آپ میرے ساتھ صبر سے نہیں رہ سکتے، اور جس کا آپ کو علم ہی نہیں، آخر آپ اس بات پہ صبر سے کیسے رہ سکتے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے۔ اس شخص نے کہا، یعنی حضرت خضر نے، کہ اچھا آپ میرے ساتھ چلیں، لیکن کوئی بات نہ پوچھیے گا جب تک کہ میں خود آپ سے اس بات کا ذکر نہ کروں۔ دونوں روانہ ہو گئے اور ایک کشتی میں بیٹھ گئے۔ تو اس شخص یعنی خضر نے اس کشتی میں ایک شگاف کر دیا، ایک سوراخ کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ آپ نے شگاف کیوں کیا؟ سب کشتی تو ڈوب جائے گی۔ خضر نے جواب دیا کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ تم صبر نہیں کرو گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کی اور کہا کہ میرے معاملے پہ ذرا درگزر فرمائیے، آئندہ ایسا نہیں۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ انہیں ایک لڑکا ملا جسے حضرت خضر نے، یا جنہیں صاحب موسیٰ کہا جائے، انہوں نے قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے ایک بے گناہ لڑکی کی جان لے لی، یہ تو آپ نے بہت ہی برا کام کیا۔ حضرت خضر نے فرمایا کہ میں نے آپ سے پہلے نہیں کہا تھا کہ صبر نہیں کر سکیں گے، آپ میرے ساتھ سفر نہ کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر معذرت کی کہ مجھے ایک بار پھر درگزر فرمائیے، اگر اب میں آپ سے پوچھوں تو آپ مجھے علیحدہ کر دیجیے گا۔ راضی ہو گئے دونوں، پھر آگے چلے تو ایک بستی میں پہنچے اور وہاں کے لوگوں سے کھانا مانگا۔ لوگوں نے دونوں کی ضیافت کرنے سے انکار کر دیا۔ وہاں ایک دیوار انہوں نے دیکھی جو کہ بالکل گرنے کے قریب تھی۔ حضرت خضر نے اس دیوار کو دوبارہ تعمیر کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا؟ اس کام کی تو آپ کو اجرت لینی چاہیے تھی، ان لوگوں نے تو ہمیں کھانا بھی نہیں کھلایا اور آپ نے مفت میں ان کا کام کر دیا۔ اس پہ حضرت خضر نے کہا کہ بس اب میرا اور آپ کا ساتھ یہاں ختم ہوتا ہے، اب میں ان باتوں کی حقیقت آپ کو بتاتا ہوں جن پر آپ سے صبر نہیں ہو سکا۔ اس کشتی کا معاملہ یہ تھا کہ وہ چند غریب لوگوں کی تھی جو دریا میں محنت مزدوری کرتے تھے۔ میں نے اس میں سوراخ یا شگاف اس لیے کر دیا تھا کیونکہ آگے ایک ایسا بادشاہ رہتا ہے، اس کا علاقہ ہے، جو ہر صحیح سلامت ثابت کشتی کو زبردستی چھین لیتا ہے لوگوں سے۔ میں نے اس میں عیب ڈال دیا تاکہ وہ غریب لوگوں سے چھینی نہ جا سکے۔ وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا تھا وہ سرکش اور نافرمان لڑکا تھا، جبکہ اس کے والدین مومن تھے، اس لیے میں نے اس کو قتل کیا کہ ان کا رب اس لڑکے کے بدلے انہیں ایسی اولاد عطا کرے جو اپنے اخلاق میں بھی بہتر ہو اور اپنے والدین کی خدمت کرے۔ جبکہ دیوار کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چند یتیم لڑکوں کی تھی جو شہر میں رہتے ہیں۔ اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ دفن ہے اور ان کا باپ نیک تھا، اس لیے تمہارے رب نے چاہا کہ جب یہ دونوں لڑکے بڑے ہو جائیں، بالغ ہو جائیں، تو اپنا خزانہ وہاں سے نکال لیں۔ یہ سب کچھ تمہارے رب کی رحمت سے ہوا ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، اپنے اختیار میں کچھ نہیں تھا، لیکن تم ان حقائق پہ صبر نہیں کر سکے۔ یہ واقعہ سورہ کہف کی آیات 60 سے 82 میں بیان ہوا۔ کئی علماء کا کہنا ہے کہ حضرت خضر نبی تھے، اور اگر سے ولی ہوتے تو موسیٰ علیہ السلام سے اس انداز میں مخاطب نہ ہوتے، چنانچہ وہ بھی پیغمبر تھے، واللہ عالم بالصواب۔ حضرت خضر کی زندگی اور نبوت کے بارے میں علماء میں اختلاف ہے۔ اکثر علماء کا خیال ہے کہ حضرت خضر زندہ اور ہمارے درمیان موجود ہے، لیکن علامہ ابن القیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر حضرت خضر زندہ ہوتے تو ان پر واجب تھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علم سیکھتے اور میدان بدر میں جہاد میں شرکت کرتے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے اللہ، اگر آج تیری یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیری عبادت نہ کی جا سکے۔ حالانکہ وہ 313 لوگ تھے جن کے اپنے آباء و اجداد اور قبائل تک کے نام ہم جانتے ہیں، تو اس وقت حضرت خضر کہاں تھے؟ حضرت خضر کے بارے میں ابن اسحاق اپنی کتاب المبتدا میں فرماتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور فرمایا کہ اللہ کا عذاب نازل ہونے والا ہے، تم میرے جسم کو لے کے ایک غار میں رکھ دینا، حتیٰ کہ تم مجھے شام کی سرزمین پہ لے جا کے دفن کرنا۔ جب طوفان نوح آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ اس شخص کی عمر قیامت تک لمبی کر دینا جو مجھے دفن کرے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کا جسم مسلسل پڑا رہا حتیٰ کہ حضرت خضر پیدا ہوئے، جنہوں نے پھر آدم علیہ السلام کی تدفین کی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا، اور یوں حضرت خضر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق قیامت تک زندہ رہے۔ امام ابن البر رحمۃ اللہ علیہ جو کہ اپنے وقت کے محدثین کے امام ہیں، اپنی کتاب التمہید میں ذکر کرتے ہیں کہ حضرت خضر نے صحابہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد افسوس بھی کیا،
इस तरह के सहाबा उनको सुन तो सकते थे लेकिन देख नहीं सकते थे। और इस दौरान हजरत अली करमल्लाहु वजहू ने फरमाया कि ये बात करने वाला शख्स हजरत खिज़र है। फिर इमाम इब्न जोजी रहमतुल्लाह अलैह अहमद बिन अम्मार की सनद से इब्न जरीह से रवायत करते हैं कि खुश्की में रहने वाले हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और समंदर में रहने वाले हजरत खिज़र हर साल मक्कातुल मुकर्रमा में जमा होते हैं। और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि ये बात हम तक भी पहुंची कि वो साल में एक बार एक दूसरे का सर मूंदते हैं और एक दूसरे को कहते हैं बिस्मिल्लाह और माशाअल्लाह। इसी तरह इब्न हजर और इमाम अब्दुल्ला बिन अहमद हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से भी रवायात हैं कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र रमजानुल मुबारक में बैतुल मक़दस में जाकर रोजे रखते हैं और दोनों हर साल जमा मिलते हैं। जो उलमा हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के जिंदा होने के कायल हैं वो उनकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात भी बयान फरमाते हैं। मसलन इमाम इब्न अदी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल कामिल फी सना रजाल में जिक्र करते हैं कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में थे तो आपने शख्स की आवाज सुनी जो कि कह रहा था कि अल्लाह तूने मुझे जिस बात से डराया है उस निजात दिलाने वाली बात पर मेरी मदद फरमा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात सुन के फरमाया कि तू उस दुआ के साथ दूसरी दुआ को क्यों नहीं मिला लेता। और फिर हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि ए अनस उस शख्स के पास जा और उसे जाकर कह के तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मेरे लिए भी दुआ कर। हजरत अनस जब उस शख्स के पास पहुंचे तो बयां करते हैं कि उस शख्स ने कहा कि ए अनस तू मेरे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद है, वापिस जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दे कि जिस तरह अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक को तमाम महीनों पे फजीलत दी है उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को भी तमाम उम्मतों पर फजीलत दी है। इस पर लोगों ने गौर से देखना शुरू किया कि बात करने वाला शख्स कौन है तो देखा कि वो हजरत खिज़र। अल हाफिज अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन मुस्लिम राजी अपनी किताब में एक रवायत यूं बयान करते हैं कि मैं एक रोज हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के पास बैठा हुआ था और वहां एक बुजुर्ग शख्स बैठे उनसे बात कर रहे थे, लेकिन बाद में मैंने उन्हें नहीं देखा। मैंने खलीफा से पूछा कि या अमीरुल मोमिनीन मैंने एक बुजुर्ग शख्स को आपसे गुफ्तगू करते हुए देखा था। तो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमाया कि वो मेरे भाई खिज़र थे। वो अक्सर मेरे पास आते हैं और मुझे बहुत कुछ समझाते हैं, मेरी इस्लाह करते हैं और मुझे दुरुस्त करते हैं। गोया उलमा के नजदीक आज भी इस बात पे इख्तलाफ है कि हजरत खिज़र जिंदा हैं या वफात पा चुके, और ये भी कि वो पैगंबर या नबी या वली। अकाबरीन के दरमियान इस बात पर भी इख्तलाफ है कि हजरत खिज़र का हसन नसब क्या। हाफिज इब्न असाकर रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक हजरत खिज़र हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सगे बेटे, जबकि अलामा इब्न जोजी के मुताबिक खिज़र मिस्र के बादशाह फिरौन के बेटे, वही फिरौन जिसकी जानिब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया और उनका ताल्लुक बनी इसराइल से। जो उलमा हजरत खिज़र के जिंदा होने का बयान फरमाते हैं वो तमाम आम वाक़ियात बशमूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ग़ज़वात में भी हजरत खिज़र की मौजूदगी के कायल हैं, लेकिन ये कि वो आम लोगों को नजर नहीं आते थे। ये बात भी बयान की जाती है कि हजरत खिज़र आबादी और शहरी इलाकों से दूर रहते हैं, वीरानों में कहीं उनका ठिकाना है, और वो ऐसे लोगों के दरमियान हैं जिनके अहवाल से हम आम लोग वाकिफ हैं, दुनिया उन्हें नहीं जानती, और वो उनकी रहनुमाई फरमाते हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। हजरत अब्दुल रज़्ज़ाक़ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि हजरत अबू सईद हदरी रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवील हदीस बयान फरमाई, और उस हदीस के दौरान आपने फरमाया कि दज्जाल आएगा और मदीने की हदूद में उसका दाखिला हराम होगा। उसकी जानिब एक शख्स बढ़ के गवाही देगा कि तू ही वो दज्जाल है जिसकी खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दी। उस पर दज्जाल कहेगा कि देखो तो सही, अगर मैं शख्स को कत्ल करने के बाद फिर जिंदा कर दूंगा तो क्या तुम सारे लोग मुझे मान जाओगे, कोई शक तो नहीं होगा मेरे ऊपर। वो शख्स दज्जाल के हाथों कत्ल हो जाएगा और दज्जाल उस शख्स को कत्ल करने के बाद दोबारा जिंदा करेगा और कहेगा कि अब तू मेरा साथ दे, जिसमें वो शख्स कहेगा कि आज अल्लाह की कसम मुझे पूरा यकीन हो गया कि तू झूठा है, तू ही दज्जाल है, और मैं किसी सूरत तुझे नहीं मानूंगा और हर सूरत तुझसे लड़ूंगा।
اس میں دجال تیش میں آ کے دوبارہ اس شخص کو قتل کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن اس بار وہ ناکام ہو جائے گا۔ آخر الزمان یعنی اینڈ آف ٹائمز کے حتمی مارکوں کے دوران مدینہ کی حدود کے باہر دنیا کے سامنے ظاہر ہو کے دجال کو للکارنے والی یہ شخصیت حضرت خضر کی ہوگی۔ لیکن صرف حضرت خضر کے ہی نہیں، متعدد علماء ایک اور پیغمبر کے بھی دنیا میں موجود ہونے کے دلائل دیتے ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں یوں بیان ہوا، اور بے شک الیاس پیغمبروں میں سے ہیں۔ یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا تھا کہ کیا تم نہیں ڈرتے اللہ سے، اور کیا تم بول کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو؟ اللہ ہی تمہارا اور تمہارے باپ داداؤں کا پروردگار ہے۔ لیکن انہوں نے الیاس کو جھٹلایا تو بے شک وہ لائے جائیں گے پکڑے ہوئے جہنم میں، بجز ان کے جو اللہ کے خاص بندے ہیں۔ اور ہم نے بعد کے لوگوں میں الیاس کا ذکر باقی رکھا، الیاس پہ سلام ہو، بے شک ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے ہے۔ ان آیات میں بول کا لفظ استعمال ہوا، یہ مشرق میں آباد قوموں کا سب سے مقبول بت تھا، بہت بڑا بت۔ کئی مورخین کے مطابق حجاز کا مشہور بت حبل بھی دراصل یہی بول تھا۔ اس بت کی خدمت کے لیے 400 خادم تھے اور یہ 20 فٹ بڑا تھا اور خالص سونے سے بنا ہوا تھا۔ حضرت الیاس علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ وہ اپنی قوم کو بت پرستی سے روکیں تو وہ سامریہ پہنچے، جو کہیں آج دنیا کے نقشے پہ موجود نہیں وہ علاقہ۔ لیکن آج جہاں لبنان کا شہر بالبک کھنڈرات کی صورت موجود ہے، کبھی یہاں پر وہ بستی اور قوم آباد ہوا کرتی تھی۔ پیغمبر نے روکا لیکن قوم اپنے بادشاہ اور ملکہ کی اطاعت کر رہی، انہوں نے حضرت الیاس علیہ السلام کو رد کر دیا۔ پجاری مشتل ہو گئے اور ملکہ عزابیل نے حکم دیا کہ جو بول بت کی پوجا نہیں کرے گا اسے قتل کر دیا جائے۔ ملکہ کے خوف سے جو 100 کے قریب لگ بھگ لوگ ایمان لائے تھے وہ غار میں جا کے چھپ گئے، اور جب کچھ لوگوں نے انہیں کھانا پہنچانا شروع کیا غاروں میں جا کے، تو ملکہ نے انہیں بھی قتل کروا دیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے بادشاہ اخی سے مل کے اسے بھی قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن جب وہ بھی نہیں مانا اور پیغمبر کے قتل کی کوشش کی تو حضرت الیاس علیہ السلام روپوش ہو گئے۔ قوم شدید قحط میں مبتلا ہوئی اور بڑی تعداد میں ہلاک ہوئی۔ حضرت الیاس علیہ السلام جو کہ غالباً دمشق کے جبل قادسیون میں مقیم تھے، اور وہ غار آج بھی موجود ہے جہاں حضرت الیاس علیہ السلام روایات کے مطابق 10 سال مقیم رہے اور 10 سال کے بعد ظاہر ہوئے، اور انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ آپ کوہ کرمل پہ ان کو بلائیں، اللہ کے حکم سے بارش ہوگی، اور وہ بارش ہو گئی۔ لیکن ملکہ عزابیل نے بادشاہ سے پھر اختلاف کیا اور ایمان لانے والے پجاریوں کو قتل کروا کے حضرت الیاس علیہ السلام کو ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام بالبک شہر سے کوہ حرب کی طرف چلتے رہے یہاں تک کہ کسی جنگل میں جا کے ان کی منزل ختم ہو گئی، اور وہاں حضرت الیاس علیہ السلام ایک درخت کے نیچے سو گئے۔ اب وہ وجہ جس کے باعث میں نے اس مرحلے پہ حضرت الیاس علیہ السلام کا قصہ بیان کیا، جہاں کچھ علماء کے مطابق حضرت الیاس علیہ السلام کا وہیں انتقال ہو گیا تھا جہاں وہ سوئے تھے درخت کے نیچے، اور وہ شہر بالبک میں ہی کہیں مدفون ہے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس وقت 4 انبیاء کرام زندہ ہیں، 2 زمین پر یعنی حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر، جبکہ 2 آسمانوں پر، ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آسمان ایک اور ہے۔ ان روایات کا تذکرہ پہلے بھی میں کر چکا کہ حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر ہر سال رمضان المبارک میں بیت المقدس میں اکٹھے ہوتے ہیں اور دونوں حج بھی کرتے ہیں اور زمزم کا ایک گھونٹ پیتے ہیں، غالباً جو اگلے سال تک 1 سال تک کچھ روایت کے مطابق ان کے لیے کافی ہوتا ہے۔ علماء کے اس بات پہ بھی آپس میں اختلاف ہے کہ حضرت خضر کی طرح حضرت الیاس علیہ السلام نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک سفر کے دوران ملاقات کی تھی، اور ان کا قد 300 گز بیان ہوتا ہے، اور اس واقعے کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ۔ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام مہدی کے علاوہ اور بھی بڑی برگزیدہ شخصیات ہیں جن کا آخر الزمان میں کردار بیان ہوتا ہے؟ ایک وقت اور رکھنے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے۔ خوش آمدید۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے رخصت ہونے کے کچھ 200 سال بعد یعنی عیسائیت کے ابتدائی دور میں رومی شہنشاہ دقیانوس کے زمانے میں حتمی فیصلہ کر لیا گیا کہ بت پرستی اور شرک کو ایک بار پھر بحال کر دیا جائے گا اور ہر حال میں عیسائیت کو کچل دیا جائے گا۔ اسی دوران بادشاہ کو خبر ملتی ہے کہ چند نوجوانوں نے دوبارہ عیسائیت قبول کر لی ہے، تو وہ شدید غصے میں آ کے ان نوجوانوں کو دربار میں بلاتا ہے اور انہیں سخت ترین سزا دینے سے پہلے ایک موقع سوچنے کا چند روز کی صورت دیتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ خوب غور کر لیں یہ نوجوان اور پھر دربار میں واپس آ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ آپس میں مشورہ کرتے ہیں کہ کیا کریں اور خاموشی سے اس کے بعد کسی خفیہ مقام پہ چلے جاتے ہیں تاکہ بادشاہ کے غضب سے محفوظ ہو کے عبادت کر سکیں۔ فیصلہ ہوتا ہے کہ چھپنے کی بہترین جگہ ایک غار ہے اور جب وہ وہاں داخل ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر نیند طاری کر دیتا ہے اور وہ خواب کی حالت میں کروٹیں بھی بدلتے رہتے ہیں۔ غار اندر سے بہت کشادہ ہے اور اس میں بہت سے سوراخ بھی ہیں جن سے تازہ ہوا اندر تو آتی ہے لیکن دھوپ اندر نہیں آ سکتی، صرف اتنی روشنی کہ وہ نہ زیادہ غار کے اندر تاریکی پھیلائے کہ کچھ نظر آ سکے اور نہ ہی اتنی تیز روشنی کہ ہر طرف روشنی اجالا ہے۔ نوجوان اندر غار میں سوتے رہتے ہیں اور ان کا وفادار کتا غار کے باہر اس طرح بیٹھا رہتا ہے کہ پہاڑوں میں اس غار کے آس پاس سے گزرنے والے لوگ ڈر کے کتے سے گھبرا کے ادھر ادھر نکل جاتے ہیں۔ کتے کے غرانے پہ وہ بھاگنے میں ہی اپنی عافیت سمجھتے ہیں۔ وقت گزرتا ہے، گھنٹے، دن، ہفتہ، مہینہ، سال، باہر دنیا بدل جاتی ہے، زمانہ بدلتا ہے، انقلاب آ جاتے ہیں اور شہری عیسائیت کے آغوش میں آ کر دوبارہ محفوظ ہو جاتے ہیں۔ یہ نوجوان پھر حکم الہی سے بیدار ہوتے ہیں، سرگوشیاں کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ کتنی دیر سوئے۔ ایک کہتا ہے کہ شاید دن کا کچھ حصہ، دوسرا کہتا ہے کہ نہیں پورا دن۔ پھر ان میں سے ایک نوجوان کہتا ہے کہ ہم میں سے کوئی ایک باہر جا کے ذرا شہر سے کھانا تو لے آئے۔ تو یہ لوگ کچھ سکے لے کے باہر بازار کی طرف نکلتے ہیں لیکن بہت احتیاط کے ساتھ کہ کہیں پکڑے نہ جائیں، کیونکہ بادشاہ تو بہت ظالم ہے اور جسے چھپ کے یہ غار میں جا کے سوئے تھے لازماً یہ سب کو قتل کر دے گا۔ ان نوجوانوں میں سے ایک سکہ لے کے جب بازار جاتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے کہ ایک نیا منظر، ایک نئی دنیا اس کے سامنے ہے، نئے آدمی، بالکل نیا بازار، نئی دکانیں، نئی عمارتیں، نئے طور طریقے۔ ڈرتے ڈرتے وہ ایک باورچی کی دکان پہ پہنچ کے اسے سامان لیتا ہے اور جب سکہ پیش کرتا ہے، قدیم سکہ، تو بات اچانک بازار میں پھیل جاتی ہے، افراتفری پھیل جاتی ہے اور لوگ گروہوں کی شکل میں اس شخص کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں اس کی زیارت کے لیے اور پھر ضد کر کے اس کے ساتھ اس غار کی طرف روانہ ہوتے ہیں تاکہ اس کے دوستوں، اس کے ساتھیوں کی زیارت بھی کر سکیں۔ اہل غار جب اتنا بڑا ہجوم اپنی طرف آتے دیکھتے ہیں تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ شاید ہم پکڑے گئے، یہ تو بادشاہ کے لوگ ہیں، سپاہی ہیں۔ لیکن پھر جب وہ لوگ پہنچتے ہیں، سارا ہجوم پہنچتا ہے تو انتہائی احترام سے ان نوجوانوں کو شہر لے کے آتا ہے کہ انہوں نے انتہائی استقامت کا مظاہرہ کرتے ہوئے عیسائیت چھوڑنے سے انکار کیا اور اب عوام کے دلوں میں ان کا انتہائی اعلیٰ مقام ہے۔ چنانچہ لوگوں نے اصرار کیا کہ ان نوجوانوں کو شہر میں کوئی ایسا بڑا کردار ادا کرنا چاہیے کہ وہ عوام کو اپنی قیادت سے کوئی فائدہ پہنچائے، وہ حکومت کریں، رہنمائی کے فرائض سنبھالیں، لیکن یہ نوجوان کسی بھی صورت آمادہ نہیں ہوتے اور اپنی زندگی کا باقی حصہ اسی غار میں جا کے گزارتے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ قریش نے مدینہ کے یہودیوں سے کہا کہ وہ دین موسوی کے چند ایسے سوالات بتائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کے ان کا امتحان لے سکیں۔ تو یہودیوں نے قریش سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 امور کے بارے میں دریافت کریں، حساب کہف، ذوالقرنین اور روح۔ اور پھر ان نوجوانوں کا قصہ جو میں نے بیان کیا قرآن شریف میں یہ حساب کہف کہلائے۔ سورہ کہف میں ان کا بیان کرتے ہوئے ان کو حساب کہف اور رقیم کہا گیا۔ کہف کے معنی ہے وسیع غار، لیکن رقیم اس کا کیا مطلب ہے، اس پہ کچھ اختلاف ہے۔ چند علماء رقیم سے مراد کچھ لکھی ہوئی شے، جبکہ کچھ کے نزدیک یہ وہ پہاڑی تھی جس غار میں یہ لوگ مقیم تھے، یا پھر اس وادی کا نام جس کے خندقات ایشیائی کوچک کے شہر ایفیسس کے نزدیک پائے جاتے ہیں، ترکی کی بندرگاہ ازمیر سے کچھ 60 کلومیٹر جنوب میں۔ یہاں
डायना देवी का मंदिर दुनिया के 7 कदीम अजूबों में शुमार होता है और यहां सेंट पॉल या पोलोस और सेंट जॉन यानी यूहन्ना भी मुकीम रहे। इसाबे कहफ कितने नौजवान थे? इस बारे में इरशाद बारी ताला है कि कुछ लोग कहते हैं वो 3 थे और चौथा उनका कुत्ता था, और कुछ लोग कहते हैं कि वो 5 थे, छठा उनका कुत्ता था, और कुछ लोग कहते हैं कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। तो कह दीजिए कि मेरा रब उनकी गिनती और तादाद को बखूबी जानता है। थोड़े ही लोग उनकी सही तादाद को जानते हैं, लिहाजा आप उनसे इस बारे में झगड़ा ना करें और ना उससे कुछ पूछिए। सूरह कहफ कुरान शरीफ की उन सूरतों में से है जिनमें कई भेद व असरार और रमूज पोशीदा है। मसलन किस्सा हिसाब कहफ और हकीम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इल्म हासिल करने के लिए खिजर के साथ सफर और हजरत जुल्करनैन का तज़किरा। आखिर ज़मां यानी वक्त के खात्मे की बहुत सी अलामात हमें इसी सूरह मुबारक सूरह कहफ में मिलती है। और एक और हदीस के मुताबिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई भी दज्जाल के दौरे फितने में मौजूद हो तो वो सूरह कहफ की इब्तिदाई आयात तलावत करे। ये उसके लिए बिल्कुल वैसी ही अमन और सुकून की अलामत साबित होंगी जिस तरह आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए सलामती और फरत बख्श बन गई थी। सूरह कहफ में पहना इसरार और रमूज पर तो आइंदा बात होगी, लेकिन पिछली गुफ्तगू में जहां मैंने इमाम मेहदी का जिक्र किया था तो यह भी बयान किया था कि जहां अहले बैत के मुताबिक इमाम मेहदी पैदा होंगे, वहां यह भी बयान किया था कि अहले तशी के मुताबिक इमाम मेहदी की विलादत हो चुकी है और वो किसी नामालूम मकाम पर गैबत कुबरा में मौजूद है और एक मखसूस वक्त पे वो हिक्म इलाही के बाद जाहिर होंगे। अहले तशी तवील अरसे तक जिंदा और रहने की मजबूत तरीन दलील इसाबे कहफ से देते हैं, जो तकरीबन 300 शमसी या 309 कमरी सालों तक गार में जिंदा सोते रहे और फिर अल्लाह के हुक्म से बेदार। एक गुज़री नशिश में यह भी बयान कर चुका हूं कि एक अरब बादशाह की मौत के बाद इमाम मेहदी मदीना मुनव्वरा से मक्का की तरफ सफर करेंगे, जहां तवाब काबा के दौरान पहचाने जाने के बाद उनके हाथ पे बैत होगी और उनकी तरफ बढ़ने वाला मुसलमानों का एक लश्कर जमीन में धंस जाएगा। और यह भी बयान कर चुका हूं कि फिर इमाम मेहदी अपने साथियों के साथ मिलकर उन खूनी जंगों का आगाज करेंगे जिनके बारे में सही अहादीस में हमें यह खबर दी गई है। हजरत नाफे बिन उतबा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जजीरा अरब पर चढ़ाई करोगे, अल्लाह तुम्हें फतह देगा। पहले लश्कर के धंस जाने के बाद दूसरा लश्कर इमाम मेहदी के मद्दे मुकाबिल उतरेगा और कुरैश कबीले का एक शख्स सुफियानी उस दूसरे लश्कर की कयादत कर रहा होगा जिसकी ननियाल कबीला बनु हलब से होगी और वो भी इमाम मेहदी के हाथों मारा जाएगा। गालिबन ये वो दौर होगा जब कुरैश कबीला खत्म हो जाएगा। अरबों में सबसे पहले कबीला कुरैश खत्म, वो हजारों साल पुराना कबीला जिसकी कई शाखें आज तमाम अरब ममालिक तमाम दुनिया में फैली हैं, उस कबीले का मुकम्मल तौर पे फना हो जाना, खत्म हो जाना अलामात कयामत में से एक बड़ी अलामत। एक वक्फे के बाद दोबारा खुशामदीद। जब मदीना मुनव्वरा के बाद दमिश्क इस्लामी रियासत का दारुल खिलाफा बना तो वहां खूबसूरत शहर के शायान शान एक मस्जिद की जरूरत थी। चुनाचे उमवी खलीफा वलीद बिन अब्दुल मालिक ने बहुत पैसा खर्च करके, बड़ी रकम खर्च करके वो शानदार मस्जिद तामीर की जिसे मस्जिद उमवी कहा जाता है। किताबु ज़ियारत दमिश्क में रवायत है कि मस्जिद के एक गोशे में एक रोज खलीफा ने तमाम रात तन्हा इबादत करने का इरादा किया और निगरान से कहा कि मस्जिद के दरवाजों को ताले लगा दिए जाए ताकि दौरान इबादत खलीफा को यकसुई हासिल हो सके। निगरान ने नमाज इशा के बाद दाखिला मस्जिद में आम अफराद के लिए बंद कर दिया और खलीफा इबादत में मशगूल हो गया। लेकिन अचानक उन्होंने देखा खलीफा ने कि एक और शख्स उनके नजदीक खड़ा नमाज पढ़ रहा। खलीफा ने निगरान के पास जाके पूछा कि मैंने तुम्हें कहा था कि कोई भी शख्स मस्जिद के अंदर ना आए, तो तुमने इस शख्स को अंदर क्यों आने दिया? तो निगरान ने जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन, ये शख्स हर रात खामोशी से यहां आके नमाज पढ़ता है और ये हजरत खिजर है। इसी मस्जिद के बाहर गरबी जानिब वो मर्द मुजाहिद आराम फरमा रहे हैं जिन पर तारीख इस्लाम को नाज है, यानी फातिह बैतुल मक़दस सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी।
اور ان کے مزار کے نزدیک ہی سلطان نور الدین محمود کا مزار ہے۔ جبکہ مورخین یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ جب مسجد کی تعمیر کے دوران اس کی بنیادیں بھری جا رہی تھی تو ایک صندوق برآمد ہوا تھا، جسے کھولا گیا تو ایک انسانی سر اس میں تھا، نوجوان، کالی داڑھی، چمکتا چہرہ اور گردن سے خون ٹپک رہا تھا۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر تھا، جنہیں یہودیوں نے دمشق کے بادشاہ حداد بن حداد کے حکم پہ ذبح کر دیا تھا، صرف اس بات پہ کہ یحییٰ علیہ السلام نے ایک عورت کے نکاح کو ناجائز قرار دے دیا تھا، اور اس عورت نے بادشاہ سے فرمائش کی تھی کہ اس کے سامنے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر ایک تھال میں رکھ کے پیش کیا جائے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام، جنہیں عیسائی یوحنا یا جان دی بیپٹسٹ کہتے ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 6 ماہ بڑے تھے، اور ان کا مزار وہ بھی اسی مسجد نبوی میں محراب سے تھوڑے فاصلے پر بائیں طرف تھا۔ آپ یعنی حضرت یحییٰ علیہ السلام کی قبر زمین سے تقریباً 8 فٹ اونچی ہے، اور اس پہ چادر پڑی ہے، سب چادر، اور سر کی جانب ایک سبز رنگ کی پگڑی رکھی ہے۔ کچھ علماء کے نزدیک یہاں صرف حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر مبارک مدفون ہے، جو کہ تب ملا تھا جب مسجد نبوی کی دوبارہ تعمیر ہوئی، اور مسجد میں قبلے کی جانب 2 مینار ہیں، اور مشرقی مینار وہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوا۔ یہ سفید مینار بازار کے داخلی رستے پر موجود ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے وقت ان کی عمر 33 سال ہوگی، کیونکہ جب رومی حکمراں کے کہنے پہ عیسیٰ علیہ السلام کو سرعام کوڑے لگانے کے بعد شدید تشدد کرتے ہوئے پہاڑ پہ لے جایا گیا تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام صرف یہ دعا کرے تھے کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں سے بچا، اور یہ بنی اسرائیل جن پر لاتعداد پیغمبر بھیجے گئے تھے، یہ ان کے آخری نبی کی دعا تھی جو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اسے یعنی انہیں قتل کیا اور نہ ہی صلیب پہ چڑھایا، بلکہ ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا۔ اور مسلمان علماء کا اتفاق ہے اس بات پہ کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب تک لے جایا جا رہا تھا تو ان کی مخبری کرنے والے حواری شاگرد اس کی شکل بالکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح کر دی گئی، سوری دے دی گئی تھی اس شخص کو، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر زندہ اٹھا لیا تھا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 33 سال تھی، اور جب دوبارہ وہ اس مسجد نبوی دمشق کے مینار پہ جلوہ افروز ہوں گے تو 33 سال کی عمر ہوگی۔ آپ کی آمد کے وقت فجر کی نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، اور اسی مسجد میں موجود امام مہدی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھ چکے ہیں، اور تب وہ اچانک پلٹ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو کے کہیں گے کہ اے روح اللہ آگے بڑھیے اور ہمیں نماز پڑھائیں۔ علامہ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے کہ نہیں، آپ یعنی امام مہدی نماز پڑھائیں، یہ اقامت آپ کے لیے ہی کہی گئی۔ اہم سوال یہ کہ تمام انبیاء کرام میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہی دوبارہ نزول اور پھر ان کے نماز سے امامت کے انکار کی کیا وجہ سے؟ اگلی نشست میں گفتگو جاری رہے گی۔ اپنا دوستوں اور رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سفر خیال رکھیے۔